بھی فیلڈ کے اندر. تو سب سے پہلے جو ہے نا پوائنٹس, یہ پوائنٹس ذرا دیکھیے گا. سب سے پہلے جی ریوائز یور چائلڈ ہوڈ. اپنے جو بچہ ہوتا ہے نا, کوئی بھی کام کر رہا ہوتا ہے چھوٹا بچہ, وہ کس طرح کام کرتا ہے آپ کو پتا ہے؟ وہی کام کرتا ہے نا کہ جو پیرنٹس اسے کہتے ہیں, وہی کام کر رہا ہوتا ہے؟ نہیں یار, وہ کام نہیں کرتا. وہ کام کرتا ہے جو اس کا اپنا دل کر رہا ہوتا ہے. اس کا دل کیا نا مٹی اٹھائی ہے منہ پہ ملنی ہے تو وہ منہ پہ مل لیتا ہے. اس کا دل کیا نا کہ اٹھایا کوئی روڑا وغیرہ, ٹھیک ہے, اور مار دیا کسی کو, وہ مار دیتا ہے. تو سب سے پہلے نا اگر پیشن کریٹ کرنے کے لیے آپ بیٹھ گئے تو سب سے پہلے سوچو یار, آپ کے پاس اگر بہت زیادہ پیسہ ہو, لیٹ آئی گیو یو $10 million, تو آپ کیا کام کرو گے؟ سمجھ آ رہی ہے کہ میں آپ کو $10 million ایٹ اے مومنٹ دیتا ہوں, آپ کون سا کام کرو گے؟ اور میں ایک یہاں پہ اور بات بتا دوں, زیادہ تر لوگوں کو بہت بڑی وہ باتیں کر رہے ہوتے ہیں, ہم نے یہ کام کرنا, ہم نے یہ. مجھے اگر کوئی شخص آ کے کہے نا کہ سر یہ اتنے پیسے آپ لے لیں آپ کیا کام کریں گے, میں فوری اسے اپنے ایم کے بارے میں بتاؤں گا, آئی ول انویسٹ آن دی فیوچر, میں بتاؤں گا کہ میں اس چیز میں انویسٹ کرنا پسند کروں گا. لیکن جو شخص بڑی باتیں ویسے عام بغیر کسی ایم کے کر رہا ہوتا ہے, اسے کہنا یہ پیسے لے لیں کہاں پہ لگاؤ گے, تو وہ بیٹھا ہوتا ہے یار میں پیسے, کچھ لوگوں کے پاس آ جاتے ہیں لیکن انہیں پتہ ہی نہیں ہوتا انہوں نے لگانے کہاں ہیں, ٹھیک ہے. تو وہ چیز کیا ہے, وہ آپ اب یہاں پہ دیکھیں, اکیلے بیٹھ جائیں ایک روم میں اور خود کو دیکھ, مطلب غور کرنے کی کوشش کریں کہ لیٹ آپ کو کوئی شخص اتنے زیادہ پیسے دے دیتا ہے, آپ کو کون سا کام ہے جس پہ انویسٹ کرنا چاہیں گے؟ سمجھ آ رہی ہے؟ جتنی پاسبلٹیز بھی ہیں, 3 ہیں 4 ہیں 5 ہیں, کوئی بزنس کرنا ہے, کوئی جاب کرنی ہے, یا آپ نے لوگوں کو جابز آفر کرنی ہے, تو اس چیز کے اوپر آپ انویسٹ کرو, ٹھیک ہو گیا. آپ پاسبلٹیز کو دیکھو, بچوں کی طرح سوچنے کی کوشش کرو, تو بہت حد تک چانسز ہیں کہ آپ اپنے ایمبیشن اور پیشن کو آپ دیکھ لیں گے. اس کے بعد ہے نو اباؤٹ یور لائکس اینڈ ڈس لائکس. یو شوڈ نو اباؤٹ یور فیورٹیزمس. تمہیں پتا ہونا چاہیے تمہاری فیوریٹ چیز کون سی ہے. تمہیں پتا ہونا چاہیے یار کون سی چیز ہے جسے میں پسند, یار میں کون سی چیز ہے جسے مطلب کہ مجھے اریٹیشن ہوتی ہے. تو اگر ان چیزوں کو آپ لکھ لو گے ایک پیج کے اوپر, تو آپ کو پتا چل جائے گا کہ یار آئی ایم گوئنگ ٹو ورڈ مائی پیشن. اس کے بعد ہے یہ مکس اینڈ میچ یور اسکلز. ہر شخص میں ڈفرنٹ اسکلز ہوتی ہیں. ملٹیپل تھیوری آف انٹیلیجنس ہے ایک, ٹھیک ہے, اس میں وہ 9 اور 10 مطلب کہ بتاتا ہے کہ ہر شخص میں جو ٹیلنٹس ہوتے ہیں 9 ٹیلنٹس ہوتے ہیں تقریباً. مثال کے طور پہ میں یہاں پہ کھڑا ہوں, میرا پبلک اسپیکنگ کا ٹیلنٹ ایک اچھا ہے, اس کے علاوہ نعت خوانی میں کر لیتا ہوں, وہ میری اچھی ہے, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ میں کہتا ہوں میں کرکٹ کھیل لیتا ہوں, میں سنگنگ کر لیتا ہوں, میں اپنے 7-8 ٹیلنٹ آپ کو گنوا رہا ہوں. اسی طرح اب میں دیکھوں گا کہ مجھ میں 7-8 میں کون سی چیز ہے جو سب سے زیادہ ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ کون سی اسکل ہے جو مجھ میں بہت زیادہ حد تک پائی جا رہی ہے, اور کون سی اسکل ہے جو مجھ میں کم ہے. تو پھر آپ لکھ لیں پیجز پہ اسے, مطلب کہ ایز ٹاپ آرڈر سے نیچے تک دیکھ لیں کہ یہ اسکل مجھ میں اتنی زیادہ پائی جا رہی ہے, یہ کم ہے, یہ اس سے کم ہے. اسے پھر فالو کریں, یار جو اسکل مجھ میں ہے کیوں نہ میں اسے فالو کروں. دو چیزیں ہوتی ہیں, کسی چیز کو فالو کرنا ہے, خود میں کریٹ کرنا, ٹھیک ہو گیا. یہاں پہ آپ 30-35 ایج میں آپ کے لیے کچھ اسکل پیدا کرنا تھوڑا ٹف ہوتا ہے, لیکن اگر آپ میں آلریڈی 30 سالوں میں کوئی اسکل بلڈ اپ ہو چکی ہے تو اسے آپ فالو کریں, تو آپ ایزیلی اپنی منزل تک پہنچ سکتے ہیں. تھنک اباؤٹ پاسبلٹیز, یہ چیز اب بیٹھ کے سوچو وہاں پہ کہ یار میں کون سا کام کر سکتا ہوں. یہ اسی کے ساتھ پوائنٹ میچنگ ہے, ٹھیک ہے, کہ میں کون سا کام کروں. امکانات سوچو. مثال کے طور پہ جی میں 3 منتھ پہلے جی بالکل فری بیٹھا ہوا تھا, نہ کہ میری اکیڈمی نہ کہ ٹیوشن, اب میں سوچ رہا تھا یار میں کیا کروں, ٹھیک ہے. پھر ایک ذہن میں آئیڈیا آیا, آئی شوڈ اسٹیبلش دس انسٹیٹیوشن فار دی فیوچر. میں نے کر مارا, ٹھیک ہے. تو اب پاسبلٹیز کے بارے میں بیٹھ کے سوچو کہ آپ کون سا کام کر سکتے ہو فیوچر میں جا کے, کون سا کام ایٹ دی مومنٹ آپ کتنی انویسٹمنٹ کر سکتے ہو, کیا کر سکتے ہو کیا نہیں کر سکتے, یہ چیز سوچو. سوچنے کے بعد لکھو, ٹھیک ہے, اس کے بعد پھر فیصلہ لو. اس کے بعد آتا ہے جی گیٹ انفارمیشن. بھائی سب سے امپورٹنٹ, اگر کسی فیلڈ کا ایکسپرٹ بننا ہے تو ایکسپیرینس کرنے کی بجائے اس فیلڈ کے ایکسپرٹ لوگوں کے ساتھ جا کے ملو. مثال کے طور پہ اسامہ آپ کہہ رہے تھے کل مجھے کہ میں جی پرنٹنگ انڈسٹری کے لیے مطلب جا رہا ہوں اس کے لیے, ٹھیک ہے, میں بزنس اپنا اسٹارٹ کر رہا ہوں. یہاں پہ آپ کے پاس 2 آپشن ہیں, یا تو آپ جائیں اور جا کے اس فیلڈ میں مطلب کہ خود پیسہ لگائیں, خود ایکسپیرینس گین کریں مارکیٹ میں جا کے, یا آپ اس فیلڈ کے شہر کے دیکھیں کہ سب سے زیادہ کون سا بندہ سب سے زیادہ پیسہ کما رہا ہے فیلڈ میں, انڈسٹری ہے پرنٹنگ انڈسٹری میں, اس بندے سے جا کے یار ملاقات کرو. اس بندے سے جا کے اتوار کو جاؤ, اس کے 3-2 گھنٹے ٹائم لو, باتوں میں اس سے بات کرو, یار میں کس جگہ انویسٹ کروں, میں کیا کام کروں, میں کون سا اسٹائل یہاں پہ لے کے آؤں, کون سی شرٹس لے کے آؤں جس کے اوپر میں پرنٹ کروں گا تو مجھے مارکیٹ میں زیادہ افیلیشن ملے گی, لوگ مجھ سے زیادہ امپریس ہوں گے اور میرا زیادہ مطلب پیسہ جو ہے بچ جائے گا, ٹائم بھی بچ جائے گا. دوسرا کیا ہے جی, خود جا کے کرو سارے کا سارا. اور دوسرے میں پھر یہ ہے مطلب سارا خود ایکسپیرینس کرنے میں کہ آپ ٹائم بھی ویسٹ کرو گے پیسہ بھی,
پیسہ لگا کے وقت لگا کے سیکھو گے. اس میں کیا یار اگلے بندے کی محنت ہی کرنی پڑ جائے گی نا. اور میں تمہیں یہاں پہ ایک بات بتا رہا ہوں, گڑ کی بات ہے, جو شخص کامیاب ہوتا ہے وہ شخص اپنی کامیابی کا راز کسی کو نہیں دیتا ہوتا, اور وہ شخص ناکام ہو جاتا. پھر اگر کس شخص سے ملنے کے لیے آپ جاؤ نا, اس سے ایڈوائس لینے کے لیے, اس بندے کے پاس جاؤ, آرام سے ان سے بات کرو اپنے شعبے کے بارے میں, میں کیا کیا کروں, وہ شخص کچھ بھی نہ بتائے, اپنی کامیابی کا راز نہ بتائے, ایٹ لیسٹ اس کی باتوں سے ایسا پوائنٹ نکل آتا ہوتا ہے, کوئی نیا آئیڈیا آپ کو آ جاتا ہو, یار یہ تو مجھے پتہ ہی نہیں تھا, چل یار اس نے یہ نہیں بتایا, آئیڈیا تو ذہن میں آ گیا. میں تمہیں کہتا ہوتا ہوں ویلیو کس کی ہوتی ہے, آئیڈیا کی. یا آپ کے پاس بلین ڈالر ہونے چاہیے یا آپ کے پاس بلین ڈالر آئیڈیا ہونا چاہیے. اگر بلین ڈالر آئیڈیا تو آگ لگا دو فیلڈ میں جا کے یار, پھر ٹینشن ہی ختم. سمجھ آ رہی ہے؟ تو اگلے بندے سے جا کے جب ملو گے نا, یار مجھے پرنٹنگ انڈسٹری میں بتاؤ یار میں کیا کام کروں, یار کچھ نہ بتائے, نہ بتائے کچھ, کہہ دے گا یار شرٹس نہ, اس کے بجائے یار تم کوئی کپ وغیرہ پرنٹنگ شروع کر دو, وہ زیادہ آپ کے لیے بیٹر ہے. تو کچھ نہ کچھ مشورہ دے گا نا اس کی باتوں. اور جو شخص لرننگ کے لیے جاتا ہے نا اگلے بندے کے پاس, بڑے چانسز ہوتے ہیں کہ وہ اس کا مینٹل لیول ایک بڑا ہائی ہوتا ہے اور چیز کو پک کر رہا ہوتا ہے, اور اللہ کی ذات آپ کی مدد کرنا شروع کر دیتی ہے اس فیلڈ کے اندر جب آپ جاتے ہو. لیکن پھر کیا ہے کہ انفارمیشن, گیٹ انفارمیشن اباؤٹ یور فیلڈ, اباؤٹ یور نیش. تو اپنے نیش کے بارے میں انفارمیشن حاصل کرو کہ میں یہ, اب اس میں پتہ ہے کیا انفارمیشن آپ کب حاصل کرو گے, انفارمیشن آپ اس وقت حاصل کرو گے جب آپ اپنے سکلز کے بارے میں جان چکے ہیں کہ یار میرے یہ سکلز مجھ میں زیادہ ہیں, ہو سکتا ہے کہ مجھے اس فیلڈ کے اندر مجھے جانا چاہیے. آپ اس فیلڈ میں جب جاتے ہو تو پھر آپ زیادہ مطلب کامیابی کے آپ کے چانسز ہوتے ہیں. انفارمیشن اس کے لیے حاصل کرو. یہ پھر میں نے انفارمیشن کا آگے مطلب سب کیٹیگریز بنائی ہیں آپ کس طرح حاصل کر سکتے ہو, اس پہ بات میں آتے ہیں جی. ایکسپرٹ میٹ دی ایکسپرٹ پیپل, ایکسپرٹ لوگوں کے ساتھ ملو. میں نے آپ کو بتایا تھا میں اپنی کتاب لکھ رہا ہوں, ٹھیک ہے. اب میں کتاب لکھنے کے لیے کیا کرتا ہوں, میں ڈیلی رات کو نا 10 سے 11 میرا نا یا تو کوئی انٹرویو ہوتا ہے, یا میں کسی نہ کسی میٹنگ میں ہوتا ہوں, یا کسی نہ کسی بک کی میں ریسرچ کر رہا ہوتا ہوں, ٹھیک ہے. ہمیشہ طور پہ میں نے آپ کو بتایا میں ٹیچر ٹریننگ سٹارٹ کرنے جا رہا ہوں, ٹھیک ہے. پچھلے 1 ماہ میں آپ نے دیکھا میں لگاتار کیا کر رہا ہوں, ٹیچر ٹریننگس کی بکس پڑھ رہا ہوں, میں لگاتار کیا کر رہا ہوں, میں میٹنگس کر رہا ہوں, لگاتار کر رہا ہوں. وہ کیا ہے جی, وہ سب سے پہلے آپ کوئی اسکل اگر کسی کو سکھانا چاہتے ہیں تو آپ میں اتنی ابیلٹی ہونی چاہیے کہ آپ خود وہ اسکل آپ کو پتا ہونی چاہیے. میں نے آپ کو یہاں پہ سیشن سٹارٹ کرنے سے پہلے بتایا کہ ہماری آج میٹنگ کا کیا مقصد ہے, بتایا. تو آپ جب کسی کو سکھاتے ہو تو آپ کو پتا ہونا چاہیے آپ کا مقصد کیا ہے. تو وہ مقصد آپ کو کہاں سے حاصل ہوتا ہے, وہ جو آپ کے پاس یہ ایکسپرٹ جو لوگ ہوتے ہیں نا, وہ آپ کو فیلڈ کی انڈسٹری کے جو وہ کہتے ہیں دجال کہہ لو دوسری زبان میں, ٹھیک ہے, وہ جو ویلنز ہوتے ہیں, وہ آپ کو جو راز نہیں دے رہے ہوتے, وہ لوگ آپ کو ان کے ساتھ جا کے مطلب کہ اپنے میٹ اپس کرو, وہ شخص آپ کو بہت زندگی میں آگے لے کے جا سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اور جہاں پہ جہاں تمہاری مخالفت سٹارٹ ہو جاتی ہے نا کس جس جگہ کے پہ بھی, اس کا مطلب یہ ہے کہ مخالفت کا مطلب ہے یو آر گیٹنگ ٹوورڈز سکسیس, آپ کامیابی کی طرف ہو اگر آپ کی مخالفت ہے. اگر مطلب کہ اگر لوگ نہیں کر رہے آپ کی مخالفت, اٹ مینز یا تو آپ مطلب منافق ہیں یا پھر سامنے والے جو لوگ ہیں وہ منافق ہیں. اٹ مینز حضرت علی کا فرمان, آج میں نے اسٹیٹس لگایا تھا اگر آپ نے دیکھا ہو, اس میں یہ ہے کہ اگر آپ نے راستہ صحیح چوز کر لیا اپنے لیے, راستہ اپنے لیے صحیح چوز کر لیا, لیکن کوئی شخص مخالفت نہیں کر رہا اس کے اوپر, تو اٹ مینز یہ کہ پھر خود پہ شک کرو کہ تمہارا جو راستہ ہے وہ کیا ہے, غلط ہے, پھر اپنا راستہ چینج کر لو. تو پھر یہ چیز جو ہے نا, مخالفت اگر ہوگی تو سمجھ لینا کہ یار کامیابی ہے, ٹھیک ہے. میں اکثر وہ شعر بھی آپ کو محسن نقوی کا ایک سناتا ہوتا ہوں, مے بی اب میرے ذہن میں وہ نہیں ہے تو, لیکن یہ ہے کہ وہ اس کا مفہوم یہی ہے کہ جو روڑے اور وٹے ہوتے ہیں نا پنجابی میں کہہ لو, اسی درخت کو آ کے لگتے ہوتے ہیں کہ جس کے اوپر پھل ہوتا ہے, اور جس کے اوپر کانٹے ہوتے ہیں اس کو کوئی مطلب کہ وہ آ کے وہ پتھر بھی نہیں مارتا. تو مین اگر وہ آپ کی مخالفت شروع ہو جائے کسی بھی انڈسٹری میں, تو اٹ مینز کہ آپ لوگوں کی آنکھوں میں چبھنا شروع ہو گئے ہیں. حضرت علی کا ایک اور مفہوم ہے, مطلب کہ ہے جی کال, اس کا مفہوم آپ کو بتاتا ہوں. وہ مفہوم کیا ہے کہ اگر کوئی شخص آپ سے, آپ کسی کے دل میں ہیں نا, اگر آپ کسی کے, اٹ مینز کہ وہ آپ سے محبت کرتا ہے, اٹ مینز وہ آپ سے, اور اگر وہ شخص آپ سے نفرت کر رہا ہے تو ایٹ لیسٹ آپ کو تھوڑا سا ریلیکس اور سیٹسفائڈ فیل آپ کرنا چاہیے, کیونکہ ایٹ لیسٹ آپ اس کے دماغ میں تو ہیں نا. سمجھ آ رہی ہے؟ تو ایٹ لیسٹ آپ اس کے دماغ میں پھر بھی موجود ہیں. تو کوئی شخص اگر آپ کا غلط ذکر کر رہا ہے نا بیٹھ کے نفرت میں کہ یار وہ فلاں بندہ ایسا کر گیا, تو اٹ مینز آپ اس کے دماغ کے اندر انفلوئنس کر چکے ہیں, آپ ڈیپلی انفلوئنس آپ نے کر دیا, تو اٹ مینز سیٹسفائڈ ہو جاؤ یار. اور میں تمہیں بتا رہا ہوں جس فیلڈ کے اندر بھی جاؤ گے, اگر تم یہ چاہتے ہو نا کہ دنیا تمہاری ساری کی ساری دوست ہو جائے, تو آپ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. لوگوں کا مخالف بنائے بغیر جو شخص یہ چاہتا ہے کہ میں اپنی فیلڈ میں کامیاب ہو جاؤں گا, وہ شخص نہیں ہو سکتا بھائی. وہ شخص بالکل پس جائے گا, وہ کہ ایک ایسا ریلا آئے گا اسے بہا کے لے جائے گا. تو مخالفت خود پیدا نہیں کرنی, ٹھیک ہے. آپ کا کام جو ہے نا انشاءاللہ وہ آپ کے مخالف کھڑے کرے گا, اور میرا رب تمہاری ایسی حفاظت کرے گا تم دیکھو گے یار.
تو یہ یہاں تک سمجھ آ گیا یہ والا مین پوائنٹس یہاں پہ. اور ایک اور پوائنٹ, لاسٹ پوائنٹ ہے, اس کے بعد کلوز اپ کرتا ہوں میں. اچھا جی, یہاں پہ نیور ویٹ فار پرفیکشن. آپ نے کوئی کام سٹارٹ کرنا ہے, اپنے دل کی بات سننی ہے, تو کبھی پرفیکشن کے لیے ویٹ نہ کرو. اگر میں ویٹ کروں نا کہ میرے پاس 15 لاکھ روپے ہو, پھر میں یہاں پہ ایک اکیڈمی سٹارٹ کروں اچھی سی کیریئر کونسلنگ کی, ٹھیک ہے, وہاں پہ اچھا فرنیچر ہو, اچھے وہاں پہ کیمراز ہوں, اچھے وہاں پہ ٹرینرز ہوں, تو پھر میں نے سٹارٹ کر لیا, پھر وہ سٹارٹ آپ نہیں کر سکتے. تو مین چیز یہی ہے کہ بھائی جتنے بھی آج دنیا کے ٹرینرز دیکھ رہے ہو, ایکسپرٹس دیکھ رہے ہو, سکسیزفل پیپلس کو آپ دیکھ رہے ہو, تو وہ سب سے مین چیز کیا تھی, انہوں نے کبھی پرفیکشن کے لیے ویٹ نہیں کیا. جسٹ یوز یور ریسورسز اور آگے اپنے پیشن کو آپ فالو کرو. اچھا, ابھی ہم یہاں پہ تھے کہ انفارمیشن جو ہے نا, یہ آپ کے پاس معلومات جو آپ نے حاصل کی ہے, آپ نے کون سی معلومات حاصل کرنی ہے, ٹھیک ہے. اب یہ وہ لوگ جو آپ فیوچر میں, آپ میں سے جو بزنس سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں, کسی فیلڈ میں جانا چاہتے ہیں, سب سے پہلی چیز یہ ہوتی ہے ہاؤ ٹو سٹارٹ. آپ کو پتہ ہونا چاہیے یار آپ کو کام کرنے جا رہے ہیں, سٹارٹ کیسے کرنا ہے. اور سب سے مشکل جو چیز ہوتی ہے وہ بھی کیا ہوتا ہے, سٹارٹ ہی ہوتا ہے. کہ اگر آپ سٹارٹ ایک دفعہ کسی کام کو کر لیتے ہو, اٹ مینز بھائی پھر آپ کامیابی پہ ہو. تو سٹارٹ کرنا مشکل ہوتا ہے, صرف سٹارٹ میں آپ سوچتے ہو یار, آپ کو اپنے کام کو ٹائم دینا پڑتا ہے, لوگوں کو جا کے ملنا پڑتا ہے, بڑے نقصانات ہوتے ہیں, پھر آپ سوچتے ہو یار کہ آئی شوڈ کوئٹ اٹ. نہیں بھائی, اس وقت نہیں. جب آپ نے کوئٹ کرنے لگو نا, جب مطلب دل میں خیال ہے یار میں چھوڑنے لگوں, مجھے تو بڑا نقصان ہو گیا. بل گیٹس ہے جی, وہ کہتا ہے جی دنیا کا امیر ترین شخص ہے آج کل کے مطلب کے اسٹیٹس کے حساب سے, تو اس کے بارے میں وہ مطلب وہ کہتا ہوتا ہے کہ جب کسی کام کو آپ چھوڑنے لگو نا, کوئٹ کرنے لگو, تو یار ایک دفعہ یہ سوچ لینا کہ یار میں نے شروع کس لیے کیا تھا. جس وقت آپ یہ سوچتے ہو نا یار میں نے اس لیے سٹارٹ کیا تھا, آپ دوبارہ سے فریش ہو جاتے ہو, وہ ایک انرجی آپ کی باڈی میں آ جاتی ہے, آپ فیل کرتے ہو یار واقعی میں تو اس لیے, آپ وہ جب دماغ کو لے کے جاتے ہو نا یار, وہ اتنی انرجی تھی کام کو سٹارٹ کرنے سے پہلے مجھ میں, میں کہتا تھا سٹارٹ کروں یار آج میں مایوس ہو گیا ہوں, پھر دوبارہ سوچو. اور کنسسٹنسی جو ہوتی ہے پھر وہ آپ کو آگے زندگی میں لے کے چلی جاتی ہے. اس کے بعد ہے جی, دیکھیں کہ آپ کو اس فیلڈ کے لیے, آپ جو جس میں آ گئے ہیں اس کے لیے آپ کو سکلز کون سی چاہیے, سکلز خود میں پیدا کرو, کوالیفیکیشن کتنی چاہیے. مثال کے طور پہ میں نے روڈ پہ کھڑا ہو کے ریڑھی لگانی ہے, تو اس کے لیے کیا کوالیفیکیشن چاہیے, اس کے لیے تو آپ کا گلا چاہیے کچھ چنگا اسٹرانگ سا, ٹھیک ہے, تو مین کہ وہ اچھی طرح سے وہاں پہ کھڑا ہو کے آوازیں لگا سکو, تو اس کے لیے کوئی کوالیفیکیشن نہیں چاہیے. اور اس کے بعد ہے جی اپریٹس منی ریکوائرڈ, کہ آپ جو کام اسٹارٹ کرنے جا رہے ہیں اس کے لیے آپ کو کتنے پیسے چاہیے, 50,000 لاکھ, 2 لاکھ, 10 لاکھ, 20 لاکھ, اس کے بارے میں آئیڈیا آپ حاصل کریں. اور اس کے بعد ہے جی یہ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, ہر فیلڈ میں کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جن کا ہمیں نہیں پتہ ہوتا, بٹ دے آر ویری امپورٹنٹ اینڈ ویری آبویس. وہ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو وقت کے حساب سے آپ کو زندگی میں آگے لے کے جا سکتی ہیں, بڑی اہم ہوتی ہیں فیلڈ کے ریلیٹڈ, جسے آپ ایسا کہہ لو چور راستے جو ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ امپورٹنٹ ہوتے ہیں. اگر میں نے جو اپنا یہاں پہ کام اسٹارٹ کیا تھا نا عبدالحکیم میں کپڑے کا, ٹھیک ہے, گارمنٹس کا, تو میرے ذہن میں یہ تھا کہ یار یہاں پہ میں ایک ایسا اسٹینڈرڈ دوں نا ان لوگوں کو کہ بھائی جو کوئی شہر میں نہ دے رہا ہو, دے دیا بھائی پیسہ, انویسٹمنٹ کر دیا ابو کے ساتھ مل کے. اس کے بعد پتہ چلا یہاں پہ جس بندے کو آپ کسی سوٹ کی پرائس 8600 روپے بتا رہے ہو, وہ آگے سے بڑے مطلب کہ پیار کے ساتھ کہہ رہا ہم زیادہ تو نہیں دے سکتے سر, 2600 روپیہ لے لیں, صحیح ہے. تو وہاں پہ وقت کے حساب سے ہم نے وہ سیکھا کہ یہاں پہ ہم نے بہت غلط انویسٹ کر دیا. پھر ہم ایسا کیا, ہم نے بازارز لگائے, وہ مطلب کہ مشکل کے ساتھ ہم نے وہ اپنا مال سارا سیل کر دیا. پھر ہم کون سا مال یہاں پہ لے کے آئے, ہم لے کے آئے ایسے کپڑے جو 100 روپے کے کٹ پیسز تھے, 100 کے 2, 100 کے 3, 100 کے 4, ٹھیک ہے. تو بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ انویسٹ کرنے سے پہلے کسی فیلڈ میں, کسی بھی چیز میں, بزنس کے حوالے سے, ایجوکیشن میں, کسی بھی فیلڈ میں انویسٹ کرنے سے پہلے یو شوڈ نو اباؤٹ دی آبویس تھنگ دیٹ آر ویری امپورٹنٹ, جو کہ بڑی آبویس ہوتی ہیں, امپورٹنٹ ہوتی ہیں, لیکن وہ بظاہر سے